يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم. اور انسان یہ خیال کرتا ہے کہ اگر میں زکوۃ ادا کروں گا تو میرے مال کے اندر کیا آ جائے گی؟ کمی آ جائے گی. اللہ کے رسول نے فرمایا ما نقضت صدقۃ من مال, کہ کوئی صدقہ اور زکوۃ مال میں کسی طرح کی کوئی کمی نہیں کرتا ہے. کمی نہیں ہوتی ہے زکوۃ نکالنے کی وجہ سے. بظاہر ہمیں ایسا لگتا ہے کہ یار میرے 40,000 روپے میں سے 1,000 روپے کم ہو گئے تو بچے کتنے؟ 39,000 روپے. کتنے بچے؟ 39. 1,000 روپے کی بظاہر کیا لگ رہی ہے؟ کمی لگ رہی ہے, لیکن حقیقی معنی میں یہ کمی نہیں ہے, بلکہ اس کمی کو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے خزانے سے ایسا پورا کرتے ہیں کہ جس کا ہمیں احساس بھی نہیں ہوتا ہے. اور دیکھو ہر چیز کی یہ خاصیت ہے کہ آپ پہلے کی چیز کو خرچ کریں گے تو دوسری چیز آئے گی. بات سمجھ میں آ رہی؟ فرض کریں کوئی گلاس ہے, اس گلاس میں آلریڈی پانی بھرا ہوا ہے, تو آپ جب تک اس پانی کا استعمال نہیں کریں گے دوسرا پانی اس میں بھر پائیں گے؟ نہیں بھریں گے. کیوں؟ اس لیے کہ پہلے سے اس میں کیا ہے؟ بھرا ہوا ہے. اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ ڈبل سے آپ کا گلاس بھرا جائے تو پہلے آپ کو کیا کرنا پڑے گا؟ آپ کے گلاس کو خالی کرنا پڑے گا. بھائی رمضان چل رہا ہے نا, روح افزا کے شربت سب لوگ پیتے ہیں, تو آپ کے سامنے جو گلاس روح افزا کا رکھا ہوا ہے شربت کا, آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ کو ڈبل ایک گلاس اور روح افزا ملے, تو پہلے آپ کو وہ پہلے والا گلاس خالی کرنا پڑے گا کہ نہیں پڑے گا؟ کہ بغیر خالی کرے ہوئے آپ کو ڈبل روح افزا کا گلاس مل جائے گا. اسی طرح سے آپ یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے مال میں بڑھوتری ہو, ہمارے مال میں اضافہ ہو, مزید ہمارا مال ترقی کرے, تو پہلے جو مال اللہ تعالیٰ نے آپ کو دیا اس کو خرچ تو کرو. جب آپ کے پاس سے وہ مال خرچ ہو جائے گا, آپ کے پاس جگہ خالی ہو جائے گی, تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو کیا دیں گے؟ مزید مال دیں گے. اس کو ایک مثال سے اور سمجھو. فرض کریں ہم نے کوئی کمرہ بنایا, اس کمرے کے اندر ہم نے یہ چاہا کہ ہم اس کمرے کو قدرتی ہوا کے ذریعے ٹھنڈا کریں, تو آپ نے دروازہ بند کر دیا, صرف ایک طرف کی کھڑکی کھول دی, تو بتاؤ آپ کا کمرہ ٹھنڈا ہوگا؟ نہیں ہوگا. کیوں نہیں ہوگا؟ اس لیے کہ آپ کے کمرے میں جو ہوا آ رہی ہے نا, وہ کراس نہیں ہو رہی ہے, باہر نہیں نکل رہی ہے. آپ کو کمرہ ٹھنڈا کرنے کے لیے ایک طرف سے کھڑکی کھول کر کے, یا تو دوسری طرف کی کھڑکی کھولنا پڑے گی, یا ادھر کا دروازہ کھولنا پڑے گا, تاکہ ہوا ایک طرف سے داخل ہو کر کے دوسری طرف سے نکلے, تو وہ آپ کے کمرے کو ٹھنڈا کرنے کا کیا بنے گی؟ ذریعہ اور سبب بنے گی. اسی طرح سے اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے مال میں اضافہ ہو, بڑھوتری ہو, اور ہمارا مال ہمارے لیے آرام کا سبب بنے اور ذریعہ بنے, تو آپ کو ایک طرف سے مال کمانے کی فکر کرنے کے ساتھ ساتھ دوسری طرف مال کو خرچ کرنے کی کیا کرنا پڑے گی؟ فکر کرنا پڑے گی. تو فرمایا کہ صدقہ اور زکوٰۃ کی وجہ سے مال کم نہیں ہوتا ہے. ایک بزرگ کا مقولہ ہے, تقریباً علامہ جوزی رحمۃ اللہ علیہ یہ بات فرماتے ہیں کہ میں نے زندگی بھر دو قسم کے لوگوں کو ڈھونڈا, مجھے کبھی نہیں ملے. ایک وہ شخص جس نے اللہ کے نام پر خرچ کیا ہو اور وہ فقیر ہو گیا, اور ایک وہ شخص جس نے کسی کے اوپر ظلم کیا ہو اور دنیا کے اندر اس کے اوپر اللہ کی پکڑ نہ آئی. ایسے شخص میں نے زندگی بھر ڈھونڈے, مجھے کبھی بھی نہیں ملے. یعنی کہ جس نے کسی پر ظلم کیا, دنیا کے اندر اللہ کی پکڑ اس کے اوپر آئی, وہ اللہ کی پکڑ سے نہیں بچا. اور جس نے مال اللہ کے راہ میں خرچ کیا, کبھی وہ فقیر اور غریب نہیں ہوا. بتاؤ آپ نے دیکھا کہ جس کسی نے زکوٰۃ دی ہو, جس کسی نے صدقہ دیا ہو, خیرات دیا ہو, اس کو آپ نے نانا شبینہ کا محتاج ہوتے ہوئے دیکھا ہو, یا لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلاتے ہوئے دیکھا ہو, یا فقیر دیکھا ہو, نہیں ہوتا ایسا. بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان خرچ کرنے والوں کو زیادہ دیتے ہیں, مزید دیتے ہیں, اس کے اندر کیا کر دیتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ اضافہ کر دیتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ کی یہ منشا ہے کہ یہ دولت جو ہے نا, یہ دولت تم امیر لوگوں کے پاس میں جمع ہو کر کے نہ رہ جائے, اور تم یہ نہ چاہو, یہ نہ سوچو کہ غریب ہمارے در پر آئیں اور ہمارے محتاج اور ضرورت مند بن کر کے رہیں, اور وہ پھر وہ ہمارے در پر آئیں تو ہم ان کو کیا کریں؟ زکوٰۃ ادا کریں. نہیں, بلکہ تم خود ان کے در پر چل کر کے جاؤ, اور اپنے لیے یہ چیز نعمت سمجھو, اور اپنے لیے یہ چیز فخر کے لیے سمجھو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے اس لائق بنایا ہے, ان لوگوں کا حق میرے مال کے اندر رکھا ہے, جن کا حق اللہ تعالیٰ نے میرے مال میں رکھا ہے, ان تک میں اس حق کو کیا کر دوں؟ پہنچا دوں. اللہ تعالیٰ نے فرمایا والذین فی اموالہم حق معلوم, اور ان لوگوں کے مالوں میں, اللہ تعالیٰ نے نیک لوگوں کی جو صفتیں بیان کی ہے نا, فرمایا کہ ان لوگوں کے مالوں میں ایک متعین حق ہے, ایک حق مقرر ہے, ان لوگوں کا, مانگنے والوں کے لیے بھی اور ان لوگوں کے لیے بھی جو مانگتے نہیں ہیں, دست سوال دراز نہیں کرتے. تو ان لوگوں تک ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ مال پہنچانا چاہیے.